فرینڈ، آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل شجاعت علی شاہ ایک، آج ہم مشکل الفاظ کی مشق کرتے ہیں، تو اسٹارٹ کرتے ہیں۔ دوستوں، یہ تھی آج کی ایکسرسائز، بینڈنگ پینسل تھا، یہ مشکل الفاظ تھے۔ ملتے ہیں کل کی ویڈیو میں۔ اگر میرا چینل آپ نے سبسکرائب نہیں کیا، شیئر نہیں کیا تو کر لیں، بیل آئکن کو بھی پریس کریں۔